बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वीडियो कुरान मजीद की सूरतों के तारुफ के सिलसिले में सूरा नंबर 48 सूरा अल-फतह के तारुफ पर मबनी है। सूरा अल-फतह सुलह हुदैबिया के फ़ौरन बाद नाजिल हुई। 5 हिजरी में जब ग़ज़वा अहज़ाब में कामयाबी के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को मुखातिब करके फरमाया था कि अब कुरैश में तुम पर चढ़ाई करने के लिए दम नहीं रहा, आइंदा तुम लोग इन पर चढ़ाई करोगे। चुनाचे 6 हिजरी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्रा करने का इरादा फरमाया तो 1400 सहाबा, बाज़ रवायात के मुताबिक 1800 सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उम्रा करने के लिए तैयार हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम के साथ हालत एहराम में सफ़र करते हुए हुदैबिया के मुकाम पर पहुँच गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इक़दाम ने कुरैश मक्का को एक बड़े इम्तहान में डाल दिया। कुरैश मक्का मुसलमानों को उम्रा करने से भी रोक नहीं सकते थे, क्योंकि बैतुल्लाह के तवाफ़ से किसी को रोकना अरब रवायत के ख़िलाफ़ था। दूसरी तरफ इन्हें ये भी गवारा नहीं था कि मुसलमान इतनी बड़ी तादाद में दनदनाते हुए मक्का में दाखिल हों। पूरे शहर में आज़ादी से घूमे फिरें और तमाम कबाइल में ये तासुर फैलाएं कि पिछले 18 साल से जारी कशमकश में वो जीत गए हैं और कुरैश को शिकस्त हो गई है। चुनाचे चारों नचार कुरैश ने फैसला कर लिया कि वो किसी कीमत पर भी मुसलमानों को मक्का में दाखिल नहीं होने देंगे, और आपने इस फैसले के बारे में उन्होंने मुसलमानों को बाकायदा आगाह कर दिया। इन हालात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बातचीत के लिए मक्का भेजा तो कुरैश ने इनको मक्का ही में रोक लिया। इस दौरान हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में ये खबर मशहूर हो गई कि कुरैश ने उन्हें शहीद कर दिया है। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से एक खसूसी बैत का एहतमाम फरमाया। इस बैत के ज़रिए मौका पर मौजूद तमाम सहाबा ने अहद किया कि वो यहाँ से वापस नहीं जाएंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर अपनी जानें कुर्बान कर देंगे। तारीख में इस बैत को बैत रिजवान का नाम दिया गया है। इस बैत के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरख्त के नीचे तशरीफ़ फरमा थे, इसलिए इसे बैत शजरा भी कहा जाता है। जब इस बैत की खबर मक्का पहुंची तो कुरैश को इस सूरत हाल के बारे में संजीदगी से सोचना पड़ा। उन्हें खूब मालूम था कि मुसलमानों में कोई एक फर्द भी पीछे हटने वाला नहीं है, और ये भी कि जब ये लोग कोई अहद करते हैं तो उसे हर सूरत निभाते हैं। चुनाचे उन्होंने हालात की नज़ाकत को भांपते हुए मुज़ाकरात के लिए सफारती कोशिशें तेज़ कर दी। उन्होंने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भी वापस भेज दिया और कुरैश की तरफ से सुहेल बिन अमर की क़यादत में एक वफ़द भी सुलह की बातचीत करने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैंप में पहुँच गया। ये मुज़ाकरात बिलाखिर सुलह पर मुंतज हुए, जैसे तारीख में सुलह हुदैबिया के नाम से याद किया जाता है। इस सुलहनामा की अव्वलीन शर्त ये थी कि 10 साल तक फ़रीक़ैन के दरमियान जंग बंद रहेगी। दूसरा ये कि कबाइल अरब में से जो कबीला भी फ़रीक़ैन में से किसी एक का हलीफ बनकर इस मुआहदे में शामिल होना चाहेगा, उसे उसका इख्तियार होगा। तीसरा ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी इस वक्त उम्रा अदा किए बगैर वापस चले जाएंगे और आइंदा साल वो उम्रा के लिए आकर 3 दिन तक मक्का में ठहर सकते हैं, बशर्त ये कि एक एक तलवार के सिवा कोई सामाने हरब साथ ना लाएं। इन 3 दिनों के लिए अहले मक्का शहर खाली कर देंगे, मगर वापस जाते हुए वो यहाँ से किसी शख्स को अपने साथ लेके जाने के मजाज ना होंगे। बज़ाहिर इस सुलह की शराइत बहुत गैर मतवाज़िन थी। इन शराइत से यूं लगता था जैसे मुसलमानों को झुक कर सुलह करनी पड़ी है, बल्कि बाज़ शराइत से तो मुसलमानों की सुबकी का तासुर भी मिलता था। मसलन एक शर्त ये थी कि अगर कोई मुसलमान मदीना से मक्का आ जाए तो कुरैश उसे वापस नहीं करेंगे, लेकिन अगर कोई मुसलमान मक्का से मदीना चला जाए तो मुसलमानों को इसे वापस करना होगा।
اتفاق سے اسی شرط کے حوالے سے عین موقع پر مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑی آزمائش بھی آن پڑی۔ ہوا یوں کہ جو ہی صلح نامہ کی تحریر مکمل ہوئی تو ایک مسلمان نوجوان ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریش کی قید سے فرار ہو کر مسلمانوں کے کیمپ میں آ پہنچے۔ حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سہیل بن عمر کے بیٹے تھے، جو مذاکرات کے لیے قریش کا سفیر تھا اور اس وقت تک مسلمانوں کے کیمپ ہی میں موجود تھا۔ اس نے معاہدے کے مطابق اپنے بیٹے کی واپسی کا مطالبہ کیا۔ متعلقہ شرط کے مطابق مسلمان حضرت ابو جندل کو واپس کرنے کے پابند تھے۔ دوسری طرف ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ دہائی دے رہے تھے کہ انہیں دوبارہ ان قصائیوں کے حوالے نہ کیا جائے۔ ادھر چونکہ معاہدے کی شرائط طے ہو چکی تھی، اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو جندل کو واپس بھیجنے کا فیصلہ فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابو جندل تم صبر کرو، ہم معاہدہ کر چکے ہیں اور ہم پر معاہدے کی پابندی لازم ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر حضرت ابو جندل کو سہیل بن عمر کے سپرد کر دیا گیا۔ اس وقت مسلمانوں کی صفوں میں ایسی رقت امیز صورتحال پیدا ہوگی جسے برداشت کرنا ان کے لیے آسان نہیں تھا۔ مسلمانوں کا پورا لشکر مضطرب تھا۔ کوئی شخص بھی ان مصلحتوں کو نہیں سمجھ رہا تھا جنہیں نگاہ میں رکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ شرائط قبول فرما رہے تھے۔ اسی جذباتی کیفیت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وہ مکالمہ بھی کر بیٹھے جس کا انہیں ساری عمر شدید رنج رہا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، ہاں ہم حق پر ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر پوچھا، کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول نہیں ہیں؟ آپ نے مسکرا کر جواب دیا کہ ہاں میں اللہ کا رسول ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر پوچھا کہ ہم اس قدر دب کر کیوں صلح کر رہے ہیں؟ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں وہی کر رہا ہوں جس کا مجھے اللہ نے حکم دیا ہے۔ اسی طرح کا واقعہ اس دوران حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی پیش آیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صلح نامہ لکھ رہے تھے جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم املا کروا رہے تھے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فقرہ لکھوایا کہ یہ صلح نامہ محمد رسول اللہ اور قریش مکہ کے مابین طے پایا ہے، تو اس پر سہیل بن عمر نے اعتراض کیا کہ ہم چونکہ آپ کو اللہ کا رسول نہیں مانتے، اس لیے آپ رسول اللہ کے الفاظ عبارت سے حذف کر دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا کر فرمایا کہ تم مانو یا نہ مانو، میں اللہ کا رسول، اور ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ رسول اللہ کے الفاظ حذف کر کے عبارت یوں لکھی جائے کہ یہ صلح نامہ محمد بن عبداللہ اور قریش کے مابین طے پایا ہے۔ اس پر حضرت علی نے عرض کیا کہ آپ کے نام کے ساتھ لکھے ہوئے ان الفاظ کو میں اپنے ہاتھوں سے نہیں مٹا سکتا۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رسول اللہ کے الفاظ کو خود اپنے ہاتھوں سے حذف کر کے معاہدے کی عبارت مکمل کرائی۔ اگرچہ حضرت عمر اور حضرت علی کا مذکورہ طرز عمل غیرت حق اور حمیت دینی کا مظہر تھا، لیکن ایسے مواقع کے لیے عام قاعدہ یہی ہے کہ امر فوق الادب یعنی حکم کو ادب پر ترجیح دی جائے۔ صلح نامہ پر فریقین کے دستخط ہو جانے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی جگہ پر احرام کھولیے اور قربانی کے جانور ذبح کرنے کا حکم دے دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اتباع میں اگرچہ سب نے احرام بھی کھول دیے، قربانی کے جانور بھی ذبح کر دیے، لیکن عملی طور پر اس وقت ہر مسلمان دل گرفتہ اور شدت غم سے نڈھال تھا۔ یہ وہ صورتحال تھی جس میں یہ سورہ نازل ہوئی، اور اللہ نے مسلمانوں کی دلجوئی کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خاص طور پہ اور عام طور پہ تمام مسلمانوں کو اس کے آغاز میں ہی ایک بڑی خوشخبری کا اعلان فرمایا۔ تم لوگ تو سمجھ رہے ہو کہ تمہیں بہت دب کر صلح کرنی پڑی ہے، لیکن
تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ صلحنامہ کے پردہ میں ہم نے اپنے رسول کو ایک عظیم الشان فتح عطا فرمائی ہے۔ بعد میں آنے والے حالات سے ثابت بھی ہو گیا کہ صلح حدیبیہ مسلمانوں کے لیے واقعی فتح مبین تھی۔ بہرحال اس میں سب سے بڑی کامیابی تو یہی تھی کہ قریش مکہ نے مسلمانوں سے معاہدہ کر کے انہیں اپنے برابر کا ایک فریق تسلیم کر لیا۔ اسی کے ساتھ یہ ویڈیو یہیں اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اے اللہ تو ہمیں دین سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور دینی احکامات کو اپنی زندگی میں لاگو کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔